بسم الله الرحمن الرحيم وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. الأنبياء وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان، وقال تعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. محترم بزرگوں اور دوستو، اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے کام کی باتیں کہلوا دے، کہی سنی باتوں پر ہم تمام کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم تمام مسلمانوں کو بے شمار نعمتوں سے نوازا ہے. ان تمام نعمتوں میں دو نعمتیں بہت عظیم اور بہت بڑی ہیں. ایک تو حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات اقدس، اور دوسرا قرآن کریم. ایک نبی کریم اور ایک قرآن کریم، یہ اللہ کریم نے عطا فرمائے. خود قرآن پاک میں فرمایا کہ تحقیق کے اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں پر بہت بڑا احسان فرمایا کہ انہیں ایک نبی اور رسول عطا فرمائے. جو رسول تمہاری ہی ذات کے ہیں، اور وہ رسول کیا کرتے ہیں؟ وہ اللہ کی آیات اور اللہ کی کتاب اور اللہ کا قرآن پڑھ کر تم کو سناتے ہیں. نبی کے دنیا میں آنے کے جو اور مقاصد ہیں، ان مقصدوں میں سب سے پہلا مقصد، سب سے عظیم مقصد، وہ قرآن کریم کی تلاوت اور قرآن شریف کی تعلیم ہے. یہ پہلا مقصد. نبی دنیا میں بہت سے کام کے لیے آتے ہیں، ان کے ذمے بہت کام ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت ذمہ داریوں سے نوازا، لیکن ان کے آنے کا سب سے بڑا مقصد، سب سے بڑا کام اللہ کے قرآن کی تعلیم دینا ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ الرحمن علم القرآن. مکہ کے جو کافر لوگ تھے اس زمانے میں، مکہ میں جو بت کے پوجنے والے جو رہتے تھے، وہ رحمان کیا ہے، کون ہے، اس سے واقف نہیں تھے. بلکہ انہوں نے سوال بھی کیا تھا کہ ومر رحمان، یہ رحمان کیا ہوتا ہے؟ رحمان کے معنی کیا ہے؟ ایسی ذات جو ایک ہی ٹائم میں
دنیا کی ایک ایک چیز پر نظر بھی رکھتا ہو اور ان کی ضرورت بھی پوری کرتا ہو، اور وہ اللہ کے سوا کوئی نہیں. اب وہ لوگ نہیں جانتے تھے، وہ سمجھنے کو تیار نہیں تھے کہ رحمان کوئی ذات ہے. کہا بھائی رحمان کون ہے، پریچے کراؤ، تعارف کراؤ ان کا. تو اللہ کے کام تو بہت ہے، ساری دنیا کے کام کرنے والے کون ہیں؟ اللہ ہی تو ہے، سب کچھ اللہ کرتے ہیں. اللہ کھانا بھی کھلاتے ہیں، کپڑے بھی دیتے ہیں، ضرورتوں کو پورا بھی کرتے ہیں، بیسیوں چیزیں، سینکڑوں، بے شمار، بے حساب. لیکن سب سے پہلا جو اللہ نے کام بتلایا وہ یہ کہ رحمان وہ ہے جو قرآن کی تعلیم دیتا. بہت بڑی بات ہے یہ، جو سمجھے اس کے لیے کہ رحمان کے تمام کاموں میں سب سے اول کام، افضل کام، بہترین کام وہ یہ ہے کہ رحمان اپنے بندوں کو قرآن کی تعلیم دیتا. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سب سے اچھے انسان وہ ہے، سب سے اچھے لوگ وہ ہیں تمہارے میں جو قرآن کو سیکھتے ہیں اور جو دوسروں کو سکھاتے ہیں. قرآن سکھانے والے بھی اور قرآن سیکھنے والے بھی یہ دنیا میں سب سے اچھے لوگ ہیں. چاہے میں اور آپ کبھی نیتا کو نمبر دے دیتے ہیں، کبھی اس کو دیتے ہیں کہ یہ اچھا، کبھی کسی کو کہتے ہیں یہ اچھا، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے اچھا وہ ہے جو قرآن کو سیکھتا ہے اور لوگوں کو قرآن سکھاتا ہے. یہ عالم، یہ استاد، یہ سب سے اچھے دنیا میں اس زمین پر. بہرحال اللہ تعالیٰ نے جب اپنا پریچے کرایا تو یوں نہیں کہا کہ رحمان وہ ہے جو تم کو، سب کو، تمہارے جانوروں کو کھانا دیتا ہے. یہ نہیں کہا کہ تمہارے کھیت میں غلہ اور اناج اگاتا ہے. یہ نہیں کہا کہ تمہارے باغات میں پھل اگاتا ہے. یہ نہیں کہا کہ بارش برساتا ہے، تمہیں مکان دیتا ہے، تمہیں بچے دیتا ہے، تمہیں ماں باپ دیے، بہت نعمتیں دی، لیکن کسی کا ذکر نہیں. پہلے نمبر پر فرمایا کہ رحمان وہ ہے جو تم کو قرآن کی تعلیم دیتا ہے اور قرآن سکھاتا ہے. بلکہ انسان کے پیدا کرنے سے بھی اہم کام قرآن کی تعلیم دینا. اسی لیے جو عالم لوگ ہیں وہ سمجھیں گے کہ اللہ پریچے میں کہتے ہیں کہ رحمان وہ ہے جو قرآن کی تعلیم دیتا ہے اور جو انسان کو پیدا کرتا ہے. اب بتاؤ پیدا ہونا پہلے ہوگا یا تعلیم پہلے ہوگی؟ سیدھی سادھی بات ہے کہ پہلے پیدا ہوگا دنیا میں انسان، پھر قرآن کی تعلیم حاصل کرے گا. لیکن اللہ نے یوں نہیں کہا، بلکہ اللہ نے کہا میرے نزدیک سب سے اہم کام قرآن شریف کی تعلیم ہے. اور جس کو قرآن شریف کی تلاوت یا تعلیم کی توفیق مل گئی وہ سمجھ لے کہ اللہ نے میرے ساتھ رحم کرنے کا فیصلہ کر لیا. بہت خوش نصیب ہے وہ لوگ کہ اللہ کی ڈائریکٹ رحمتیں یا وہ اللہ تعالی کی رحمتوں کے پہلے حقدار اور مستحق قرآن شریف کو پڑھنے والے اور قرآن شریف کی تعلیم حاصل کرنے والے اور قرآن کریم کی تعلیم دینے والے لوگ. عجیب اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے یہ قرآن شریف، بہت عجیب کتاب ہے. کتنے سال ہو گئے نازل ہونے کو؟ 1450 سال، 1450 سال. لیکن جس دن نازل ہوا تھا اس دن جیسا صحیح سالم تھا، آج بھی ویسا ہی صحیح سالم. اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ،
اللہ فرماتے ہیں ہم نے نازل کیا ہے اور ہم اس کی حفاظت کریں گے. سب سے زیادہ دنیا میں دشمناوٹ کس کے ساتھ کی جاتی ہے؟ اسی قرآن کریم کے ساتھ. مٹانے والوں نے مٹانے کی پوری طاقت لگا دی، پوری کوشش کر لی، لیکن وہ مٹ گئے، قرآن شریف نہیں مٹ سکا. قرآن اپنی جگہ پہ ویسا ہی باقی ہے. اس کی مثال ایسی کہ یہ ہمارے کھیت میں اور باغات میں یہ چھوٹے چھوٹے پودے اگتے ہیں، تیز ہوا چلتی ہے، وہ چونکہ توں کھڑے ہوئے ہیں، ہوا آتی ہے تو تھوڑی دیر جھک جاتے ہیں، جیسے ہی ہوا آتی پھر کھڑے ہو گئے کہ لے کیا کر لیں گے. یہی حال قرآن شریف کا ہے، اس کے خلاف ہوائیں خوب چلتی ہے. قرآن کریم نہ مٹا ہے نہ قیامت تک کبھی مٹے گا، وہ جوں کا تو باقی ہے. یوں کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے فرمایا کہ اس کی حفاظت کی ذمہ داری میں نے لی ہے. اللہ کیسے حفاظت کرتے ہیں اس کی؟ آپ کی وہ اولاد جو قرآن شریف کے حافظ ہیں، جو حفظ کر رہے ہیں، جو قرآن شریف کو پڑھ رہے ہیں، ان کو اللہ نے قرآن کی حفاظت کا ذریعہ بنایا. رمضان میں تراویح ہم ادا کرتے ہیں، تراویح میں دیکھا ہوگا ایک آدمی قرآن سناتا ہے، مصلے پر پڑھتا ہے تیز، چاہے کتنا تیز پڑھے، پیچھے دو چار کھڑے رہتے ہیں بالکل گردن جھکا کر، ایسا لگتا ہے کہ پوری دنیا کی شرافت یہی دو چار کے اوپر آ گئی ہے، بالکل گردن جھکا کر کھڑے ہوئے ہیں. سب سمجھتے ہیں کہ بہت شریف کھڑا ہوا ہے، نہیں، وہ شکار کے انتظار میں ہیں کہ امام صاحب کب غلطی کرے اور میں پکڑ لوں. ندی کنارے پر ایک وہ سفید پرندہ ہوتا ہے، بگلا کہتے ہیں، ایک ٹانگ اٹھا کر آدھی آنکھ بن کر کے کھڑا رہتا ہے. سب سمجھتے ہیں کہ شاید کوئی پوجا پاٹ میں لگا ہے کمبخت، تپسیا کر رہا ہے، بالکل شریف بن کے گردن جھکا کے کھڑا رہتا ہے. لیکن وہ کہتا ہے کہ مچھلی تجھے موت پکار رہی ہو، ذرا اوپر آ کر دیکھ. جیسے ہی مچھلی اوپر آتی ہے فوراً مار کر وہ مچھلی کو پکڑ لیتا ہے. رمضان میں پیچھے کھڑے ہوئے حافظ وہ بھی گردن چکا کر کھڑے ہوئے ہیں، کہتے ہیں کہ حافظ صاحب بھول کر کے دیکھو، غلطی کر کے دیکھو، یاد دلا دوں گا کہ کس کو کہتے ہیں قرآن کی حفاظت. یہ اللہ کا نظام ہے، کوئی حافظ بھاگ نہیں سکتا، گڑبڑ نہیں کر سکتا. پیچھے ایسی دیوار چین کی کھڑی ہوئی ہے، فوراً پکڑیں گے وہ. اور اگر کوئی پڑھنے والا بہت چالاک ہے اور رکوع میں بھاگ بھی گیا تو یہ کہتے ہیں کہاں جائے گا، کہاں جائے گا. رکوع میں بھی وہ وہی آیت پڑھتے ہیں جو دوسری رکعت میں اس کو پڑھوانا ہے، حالانکہ سبحان ربی العظیم پڑھنا چاہیے، کمبخت وہ نہیں پڑھتے. وہ لوگ وہ وہی آیت رٹ رہے ہیں جو اس کو لقمہ دینا ہے. سجدے میں گئے تب بھی وہ، جیسے ہی سجدے میں سے کھڑے ہوئے، وہ پڑھ رہا ہے امام صاحب الحمدللہ رب العالمین، ایک دم تیز جا رہا ہے اسپیڈ میں، وَلَضَّالِّينَ، پیچھے سے یہ دھم کر کے پکڑتے، بھاگتا کہاں ہے، گڑبڑ کر کے بھاگاتا. اللہ نے فرمایا میں نے نازل کیا ہے، میں اس کی حفاظت کروں گا. کس کے ذریعے سے حفاظت کرواتے ہیں؟ آپ کی وہ اولاد جو قرآن شریف کو حفظ کر رہی. کتنا بڑا مرتبہ ہے آپ کی اس اولاد کا جن کو اللہ نے حافظ قرآن بنا دیا، کتنا بڑا مقام. کتنے خوش نصیب ہیں وہ ماں باپ کہ جن کی اولاد کو اللہ نے قرآن کریم کا حافظ بنایا. حافظ کے معنی حفاظت کرنے والا، اصل حفاظت کرنے والے تو اللہ تھے اور اللہ ہے، لیکن جب کوئی بندہ قرآن شریف کو یاد کرتا ہے، حافظ ہو جاتا ہے، پورا یاد کر لیتا ہے، تو اللہ خوش ہو کر اپنی صفت اس کو انعام میں دے دیتے ہیں، اس کی سند اپنی طرف لگا دیتے ہیں. اللہ مجبور کرتے پورے لوگوں کو، سب کو مجبور کرتے ہیں. آپ کو کوئی کہنے نہیں آیا کہ آج سے اس کو حافظ صاحب کہو؟ کبھی کوئی کہنے آیا ہے؟
لیکن آپ مجبور ہیں. حافظ صاحب خیریت، حافظ صاحب، حافظ صاحب، حافظ صاحب طبیعت کیسی ہے؟ آپ حافظ صاحب، حافظ صاحب، کس نے آپ کی زبانوں پر ڈالا؟ یا آپ کی زبانوں پر اللہ نے جاری کیا ہے، اللہ نے شروع کروا دیا. اللہ کہتے ہیں میں مجبور کروں گا تم کو کہ تم میرے اس بندے کو، اس چھوٹے بچے کو جس نے قرآن یاد کر لیا، میں تمہاری زبانوں سے اس کو حافظ کہلواؤں گا، حالانکہ حافظ صفت میری ہے. آپ لوگ جانتے ہیں دنیا میں کوئی بڑا نیتا، بڑا منسٹر ہوتا ہے یا بڑے لوگ ہوتے ہیں، ان کو ایوارڈ ملتا ہے. پیپر میں کتنی ایڈورٹائز آتی ہے، فوٹوز آتے ہیں کہ اس کو ایوارڈ ملا، ایوارڈ ملا. اس حافظ کی جتنی ایڈورٹائز کی جائے کم ہے کہ اللہ نے اپنی صفت بطور ایوارڈ کے اس کو دے دی. لو اس پر جتنی خوشی مناتے، جتنی بڑی، اس کے ماں باپ دعوت کرتے، محلے والے دعوت کرتے، ہمارے محلے کا بچہ حافظ ہوا ہے، جتنی خوشی مناتے آپ اتنا کم تھا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لا یأتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفی تنزیل من حکیم حمید. کیسا ہے یہ قرآن؟ کوئی باطل نہ اس کے پیچھے سے آ سکتا ہے، نہ اس کے آگے سے، نہ دائیں سے، نہ بائیں سے. یہ بالکل سلامت ہے اور سلامت رہے گا. اور جو قوم قرآن کی مانے گی اور قرآن سے اپنے آپ کو لگا دیں گے، اللہ اس کی بھی ایسی حفاظت کریں گے. ہم قرآن شریف سے دور ہو گئے، قرآن نہ پڑھتے ہیں، نہ اپنے بچوں کو پڑھانے کے لیے ٹائم پابندی سے بھیجتے ہیں، اس کی فکر نہیں کرتے. قرآن شریف کو چھوڑا ہے، جس کی وجہ سے یہ حالات آ رہے ہیں. آج یہ مجلس میں ارادے کرنا ہے، ہم اپنے بچوں کو قرآن کریم پڑھنے کے لیے بھیجیں گے پابندی کے ساتھ. نہ اسکول آڑے آوے، نہ ٹیوشن آڑے آوے، کوئی چیز نہیں. ہمیں پابندی کے ساتھ اپنی اولاد کو پہلے قرآن شریف پڑھانا ہے. سارے کام بعد میں ہوا کریں گے. یہ چھوٹے چھوٹے مدرسے جو چلتے ہیں نا، یہ کیا ہے؟ یہ دین کے قلعے ہیں. قلعہ جانتے ہو نا، بادشاہ جب حکومت کرتا ہے تو سب سے پہلے قلعہ بناتا ہے، اور قلعہ اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے جب تک قلعہ سلامت ہے یہ ملک سلامت ہے. جب یہ قلعے کو کوئی فتح کر لے تو کہے گا میں نے دیش فتح کر لیا. کہا یہ مدرسے دین کے قلعے ہیں، یہ سلامت رہیں گے تو تمہارا خاندان سلامت رہے گا، تمہارا سماج سلامت رہے گا، تمہارا محلہ سلامت رہے گا، تمہارا شہر سلامت رہے گا. تم تھوڑے ہوں گے، سب پر غالب آئیں گے. حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے زمانے میں جب قرآن شریف اترتا تھا تو لوگ کہتے تھے اتنا شور کرو، اتنا شور کرو کہ قرآن کی آواز دب جائے، کوئی سننا مت. وقال الذین کفروا لا تسمعوا لہذا القرآن، کوئی سنو مت اس قرآن کو. بلکہ اللہ کے نبی جب تلاوت کرنے بیٹھتے، حضرت ابوبکر تلاوت کرنے بیٹھتے تو لوگ کانوں میں انگلیاں ڈالتے تھے، اپنے سینے پر کپڑے لپیٹ دیتے کہ کوئی آواز اندر نہ اترے. حرم شریف میں جاتے طواف کرنے اور دیکھتے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم قرآن شریف پڑھنے بیٹھے تو کان میں انگلیاں ڈال دیتے تھے کہ آواز نہیں آ رہی، لیکن آواز جا کر رہتی تھی. دھیرے دھیرے انگلیاں ہٹاتے کہ بہت اچھا لگ رہا ہے، کیا مزہ آ رہا ہے. اوہ انگلیاں چھوڑ دی، کپڑے کھول دیے، جا کے حضور کے سامنے بیٹھ گئے. ہم نے سن لیا یہ کوئی انسان کا کلام نہیں ہے، ہم سمجھ گئے یہ اللہ کا کلام ہے، ہم سیکھنا چاہتے ہیں، ہم کو کلمہ پڑھوا دیجیے. یہ ہے قرآن شریف. اب بتلاؤ میرے اور آپ کے یہاں ہم کیا سلوک کر رہے ہیں قرآن شریف کے ساتھ؟ میں بھی، آپ بھی، ہم سب ذرا غور کریں، اپنا حساب لے لو. ہم روزانہ کتنا پڑھتے ہیں، کتنی دیر پڑھتے ہیں؟ اب آپ کہیں گے فرصت نہیں ملتی. نہیں، اللہ ناراض ہو گئے، اللہ موقع نہیں دے رہے.
اس کو منا لو، اللہ کو راضی کر لو، اے اللہ معاف فرما دے اور قرآن شریف کی تلاوت کی توفیق عطا فرما، مانگو اللہ سے، اللہ عطا فرمائے۔ میرے جوان بھائیوں سے میں کہوں گا، جوانوں اپنی نگاہ کی حفاظت کرو، محلے میں بھی، روڈ پر بھی اور موبائل کی اسکرین پر بھی، گندی جگہ پر نظر مت ڈالو، تو پھر دیکھو اللہ قرآن شریف کی تلاوت اور تعلیم کی محبت ڈال دے گا۔ میرے پاس ایک ڈاکٹر صاحب آئے اور کہا کہ قرآن شریف پڑھنے بیٹھتا ہوں گھبراہٹ ہوتی ہے، چھوڑ دیتا ہوں، حالانکہ تلاوت کرنے کا بہت شوق ہے۔ میں نے کہا ڈاکٹر صاحب اپنی نظروں کی حفاظت کر لو، میں نے میرے بڑوں کو یہی کہتے ہوئے سنا، نظر کو بچا لو، دیکھو اللہ کیسا دل لگا دیں گے۔ وہ وعدہ کر کے گئے کہ وعدہ کرتا ہوں۔ ایک ہفتے کے بعد آئے، کہا الحمدللہ آپ کو جو وعدہ کر دیا اور اپنے آپ کو میں نے بچایا، اب روزانہ 3 سپارے پڑھ رہا ہوں، روزانہ 3 سپارے پڑھ رہا ہوں۔ میرے بھائیوں، میں آج آپ کو کوئی نیا پیغام نہیں دیتا، یہی کہ یہاں کوئی مدرسہ چلتا ہو جوانوں کے لیے۔ میں مسجد کے ذمہ داروں سے کہوں گا، مغرب بعد، عشاء بعد جوانوں کو پڑھانے کا کوئی انتظام کرو، چھوٹے بچوں کے لیے یہاں۔ اور اگر مدرسہ چلتا ہے، آپ سب بھائیوں سے کہوں گا اپنی اولاد کو پابندی کے ساتھ مدرسہ میں بھیجو، قرآن شریف سکھاؤ۔ جتنی اسکول کی فکر کرتے ہیں وہ تو فکر ہونی چاہیے، لیکن اس سے زیادہ قرآن کی تعلیم کی۔ اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ سنت نے ادا کر